ذوالفقار علی بھٹو کے جماعت کے نمائندے ہیں آپ، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے جماعت کے نمائندے ہیں۔ اگر آپ کے مسائل حل نہیں کر، آپ ہی اپنے مسائل حل کر سکتے ہیں، آپ ہی کا نیت صاف ہے، باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے نیت صاف نہیں ہے۔ ایک سیاسی جماعت یوٹرن پر یوٹرن لیتا ہے، کسی بھی پالیسی پر قائم نہیں رہتا۔ پہلے کہتے ہیں کہ ہم سٹیل مل کے لیے کام کریں گے، پھر ان کے منشور میں پرائیویٹائزیشن کی بات ہوتا ہے۔ آپ ان پہ نہ چلیں۔ میاں نواز شریف اور نونی کی تاریخ آپ کے سامنے ہے، وہ ہمیشہ مزدور دشمن حکومت رہے ہیں۔ آپ وعدہ کریں آپ میرے ساتھ دیں گے اور اس ملک کے مزدوروں کے مسائل